آواز سے مل کر درود پاک پڑھیں. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلى آلہ و اصحابہ و بارک وسلم صلاة و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. ایک مرتبہ اور بلند آواز سے محبت کے ساتھ درود پاک پڑھیں. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلى آلہ و اصحابہ و بارک وسلم صلاة و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. حصول برکت کے لیے ایک عربی بزرگ کی ایک عربی نعت کے کچھ اشعار ہم پڑھنے کی سعادت حاصل کریں گے کہ ذکر الہی بھی ہوگا اور نعت مصطفیٰ بھی ہوگی اور آپ میرے ساتھ مل کر پڑھیں گے. پڑھیں گے سب مل کر, زور سے کہیے انشاءاللہ. کتنے لوگ پڑھیں گے, ہاتھ اٹھائیں. پورا ہال ذکر الہی سے گونج جانا چاہیے, جھوم کر پڑھیے. اللہ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلى آلہ و اصحابہ و بارک وسلم صلاة و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. اللہ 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 اور بلند آواز سے اللہ اللہ اللہ. الصبح بدا من طالعته الله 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 الله. كنز الكرم مولى النعم الله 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 الله. أزكى الناس بأعلى الحسب كل عربي في خدمته الله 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 الله. جبريل والرب دعاه لحضرته الله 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 الله. سعتي شجر نطق الحجر شق القمر بإشارته الله الله
فوسيلتنا هو سيدنا والعز لنا بإجابته الله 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 الصبح بدا من طالعته والليل دجى من وفرته الله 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 اللهم صل وسلم وبارك عليه.